جب وقت عنایت کے حق سے رساں ہوا، باطل کی شکل دیکھ کے حق آشنا ہوا، گمراہ تھا یہ پھر طریقے وفا ہوا، آدم تھا کہ بندے مشکل کشا ہوا، کہتا تھا آپ نے مجھے خطرے سے دور کیا، مولا نے اس غلام کو دوزخ سے دور کیا، ایسا وفا کوئی دنیا میں کم ہوا، لشکر سے پہلے پٹیائے شاہ الامم ہوا، شیر خدا کا لطف نبی کا کرم ہوا، دوزخ میں تھا کہ داخل باغ کرم ہوا، جو رات کو شہید سپاہ شہید تھا، وہ دن کو ہم نشین جناب نبی ہوا، حضرت کی دوستی سے ایمان بڑھ گیا، سلمان سے یہ تازہ مسلمان بڑھ گیا، رستے میں ساتھیوں سے یہ ذیشان بڑھ گیا، اللہ اہل بیت سے مہمان بڑھ گیا، قاسم رہے ملا حسین حسینہ، والے نبی سے پہلے بہشت بنی ملا، اللہ نے غلہ رفت رسا نازل برد، سب کو سلام مست کر اور دن کو ہوش مند، یا کی اسلام تھا یا سلو سے دشن، اندام شر دشمن دن کو حق پسند، ظلمت کے دور ہوتے ہی کافو مقبول ہو گیا، اور کانٹا سحر کو چاندنی کا پھول ہو گیا، مجرم کو یہ ثواب ملے یہ جزا ملے، تاکید بوتراب سے آگے شفا ملے، ایمان ملے، لقار ملے، مرتبہ ملے، جو بندے حسین ہو اس کو خدا ملے، بہتا سلطنت ہے گدائی حسین کی، اور بندے حسین کے ہیں خدائی حسین کی، یہ فیض الفتح سرے بوتراب تھا، یا آتے آتے راہ گناہ ماہدار تھا، شب کو تو تیرگی کی سبب مشتناب تھا، جس دم سحر نمود ہوئی آفتاب تھا، کیا خدمت و جلال کا جہان مان تھی، اور رخسار حر میں سورہ توبہ کی شان تھی، شبیر کے طرف سے خدا مہربان ہوا، اسی کو کیا ارے نبی مدحا ہوا، جنت میں مہمان قصیب جنا ہوا، اللہ ہم نصیب رسول زمان ہوا، وہ قدر کی حسین علیہ السلام نے، اور قربت کو بھی سلام کیا ہر امام ہے، مرنے تو مرتبے بھی ملے دل کو چین بھی، سادہ
थी कि नाम भी पाया हयाती, रहमत को पेशवाई को, रहमत भी पेशवाई को आई, निजात भी वो फुल और वता किले हो धूमधाम, वो मरहबा का शोर, वाह सलाम, खिदमत के इश्तियाक में हो मलक तमाम, वजाहत के इंतजाम, ज़ियाफत के एहतमाम, पूरों की चश्मैत की हाजिर ये जाम है, और गुलमा पुकारते थे कि हम भी गुलाम हैं। वो सब शिकन जो लश्कर पैमा शिकन में था, उलझन में इंतजार में रंजो में अन्य था, मूसा की तरह साए मकीनन धुमन में था, कांटों में फूल माए मुहब्बर दान में था, आगा में दूधवार सुबह पे कभी थी, या सोला आए नाम जाए सही थी, वो मत की रात, वो होता गम हयात, कर गुजर जिस्म सर, जुबान दिल उदास, तस्वीर हम सबूत का आलम, मधु मिजाज, बैठा तो बेकरार, लौटा तो बेआवाज, जो काम था वो फिक्रो तरद्दुद के साथ था, जानू बसर कभी कभी माथे पे हाथ था, दिल कह रहा था दुश्मन भी जीना मन है, अब तो ये है कि सिद्ध नबी हक पसंद है, पर उनका आप गिलाएं बिगंज है, बच्चों में अल कसकी सदाएं बुलंद है, क्या में बाकी ज़ियाफत का दौर है, मालूम हो गया कि असर ये सामान और है, भाई अर्ज करता बस वहाँ खाइए, तस्वीर से फिक्र क्या है, जरा लेट जाइए, कुछ अपने दिल का हाल हमें तो बताइए, सैयद का क्या कसूर है ये तो बताइए, शामी कल सुबह का खंजर ले आएंगे, हम किस तरह हुसैन का हिसाब बुलाएंगे, ये बात सुन के जिगरबंद ने कहा, अम्मू ये बात आप न कहिए गए होगा, नबी जाने मुर्तजा उम्मत उन्हीं का खून बहाएगी, वाह वाह ये खैर अपनी आँख से देखा करेंगे हम, आप देख लीजिएगा क्या करेंगे हम। मुर्दा गुलाम चौंक के बोला, सच तो है ये फौज कोई चीज, सरदार कोई है, आपके हुजूर जवानाने हो गए, तंशी से शराब है और सर हवा है, मैं तेरे खैच लूं करेगा खराब, और दम में शराब का मिट्टी खराब, इन सबको इनके साथ जलाल कर दिया, इन काफिरों ने दीन को बर्बाद कर दिया, ये कह के जो गुलाम ने दिल शाद कर दिया, और ने खुदा की नाम में इस पर भी वो नहुर जड़ी से जुदा हुआ और आजाद होके सर्व न्याज़े वफा हुआ, नागा फिर मसर हुई, सुबह शहादत शहदी जल मकर हुई, आफत की सब गई,
की सहर हुई और अंजुम की अंजुमन की फलक की नजर हुई। शाने खुदा कि नूर चमनता फलक गया, तारे जो डूबे धुर का सितारा चमक गया। या शायरी नमाज के बांधे गई, दोनों के होंठ उसके और आंखों में गई। शहर के जसद में फूल के कलेजे में थरथरी, वहाँ इसके पूरी यहाँ शाने पैगंबरी शामिल कयूं इरादत शाहे हिजाज में और कुरान के साथ जैसे तसव्वुर नमाज में वो इज्जत नमाज में वो शमा की सूरत नमाज में वो का दिल तो की तबीयत नमाज में वो दावत इमाम की नीयत नमाज में शह की विलास मंजिलते खास हो गई और सूरत में शान सूरत अखलास हो गई। पढ़कर नमाज सुबह सुए पौधे की गया, जुल्मत करेंगे सुबह को मेरे उम्मीद है। आशुक्तो मलूल गया नहीं गया, गोया से गाँव में से नहीं गया। गोया मर हाल है, रंग है, आँख भी चेहरा लाल है। उन्होंने कहा न गम न मेरा हाल खैर है, गजा तमीर मस्जिद मेरा मुद्दैर है, लेकिन न कुछ किसी से मोहब्बत न बैर है। तू सर से बाज आए तो बेसुबह खैर है, मेरा तो हर घड़ी वही अंदाज तौर है। तू आंख से खिला है, तेरा रंग और है। उसने कहा कि आज भगत का जलाल है, उससे है चेहरा जो लाल है, केवल बता रहे हैं कि उसको बलाल मालूम हो गया कि तरफ का हाल। हरगिज वो अपना दोस्त मुझे जानता नहीं, क्या मैं तेरी निगाहों को जानता नहीं। उन्होंने कहा यूं ही सही गुस्से से लाल हूँ और रूसिया मैं राशि के सैदाए हाल हूँ। सैयद के गैर हाल पे क्यों कर बहाल हूँ। तेरे जहरा का बाप खुश्क हो और मैं निहाल हूँ। क्या है गर नबी के आलम का मलाल है। आसुर खुरू वही है जो सैदाए हाल है। उसने कहा सोच समझ कर कयाम कर, मालिक को जिससे रंग न पहुंचे वो काम कर। सैयद को कर्ज करके जमाने में नाम कर, अपने रुसल की आल का किस्सा तमाम कर। हैदर को राज्य देगा तो आराम पाएगा, तौकीर होगी खल्क तो नाम पाएगा। ये सुन के शायद के दोस्त ने गुस्से से लब चबाए, फरमाया अब ज़बान न होगी जो लब हिलाए। तो नाम का तेरी ज़ुबान को खुदा चलाए। सैयद का जो अदू हो वो मालिक सफर में जाए। मैं तेरे न तेरे मुअय्यद के साथ हूँ, ले साफ साफ कहता हूँ।
یہ لطف اور ہے، یہاں سر بسر خطا وہاں پر سے اس کا طور ہے، ارے یہاں مائے کسی ہے اور وہاں قرآن کا دور ہے، مومن کے واسطے تو یہ لشکر کا رزق ہے، ناری یہاں جہیم ہے اور ماں کا رزق ہے۔ سید سے بے وفائی نہیں سے وفا کروں، اپنے نبی کا پاس نہ خوف خدا کروں، ارے کافر بنوں یزید کا کلمہ پڑھا کروں، ایسے شریک کو نزدک دوں تو کیا کروں؟ ہاں تخت حق حسین کا ہے یا ہاں تخت حق حسین کا یا اس سخی کا ہے، مردود تو ہی بتا، یزید نواسا جبریل جی یزید کا جھولا جھولانے آئے، اصول کا یہ منہ ہے میرے جناح سائے، اللہ نے بہشت کے حلے اسے گنائے، اس نے بھی روزے عید یہ رتبے جہاں میں پائے، ناکا رسول دل بڑے حیدر سوار تھے اور محبوب کردگار کے گیسوں میں ہاتھ تھے، ظالم تو زرد منہ تجھے زر کی چاہ ہے اور بندے کو تو خدا دے بو زر کی چاہ ہے، تو برس تو ہر تو ہے تجھے گوہر کی چاہ ہے، یا تو جناب ساقی کوثر کی چاہ ہے، میں بہر ماں دولت ایمان کو چھوڑ دوں، اے مردود زر کی ہوس میں گنج شہیدہ اس نے کہا کہ دیکھ یہ راحت نہ پائے گا، آج ان کو چھوڑ کر حکومت نہ پائے گا، آلے عباس حکومت خلاص نہ پائے گا، یہ قد یہ رفعت یہ عزت نہ پائے گا، ہاں کوئی مجھ سے چاہنے والا گھر بھی ہے، نانا یہ صحیح یہ رسالہ گھر بھی ہے، تم نے کہا جہان کی عزت انہی سے ہے، ہر جسم پر حیات کا خلعت انہی سے ہے، بت پرست کعبے کی حرمت انہی سے ہے، قرآن کی یہ شان یہ صورت انہی سے ہے، کافر نہ دوست بن مجھے کھونے کے واسطے، ارے یہ چاہ کا بڑا ہے دبونے جائے حیا ہے سوچنے والے کے واسطے، قرآن سے منحرف ہوں رسالے کے واسطے، بولا یہ تلاوت زبان ہے، یہ سب سے گفتگو یہ جسارت بیان ہے، آخر کا لفظ تم نے کہا میری شان میں کیا ایک تو ہی مرد ہے، سارے جہان میں تجھ سے ہزار سور ہے میری اسلام، آنکھیں دو گسا کی کوثر اسلام، فرمایا بس خاموش بدکار بدخصال، ارے یہ ذوق یہ عقل یہ کمینوں کی بول چال اور خود کو قید کرے، کیا تیری ملامت کیا
बिगड़े शरीर ने ये सलाह दी कि है मगर अरे मुस्लिम से ये करवा, ये करना है, ये सब बाजू में और पुकारा कि बस ओ वधूवरनाथ, तुझको गाँव की बात में क्या दम? ये अगर बंदे गुलाम मिलाद शहर नस्ल में ओ बेखबर जहान के मोहसिन उसने कहा कि खल्क के मोहसिन वही सही, जाहिद सही, सईद सही, काफी सही, तौकीर में हसन, तो शरफ में अली सही, कौनैन के इमाम नहीं हो, नबी सही, लाखों पर नबी ने कभी फतह पाई है, माँ चंद प्रश्न ना सारी खुदाई है, वो बावफा पुकारा कि ओ शिम्र बेहया, अरे तेरी तरफ खुदाई है, उनकी तरफ उनकी बिन फौज कम नहीं, ओ पान ये जफार अल्लाह खाओ तो खूब पिएंगे ये प्यासे, दमे में भाग थर्राएगा हबीब की पैकार देख कर, और झुक जाएगा हिलाल की तलवार। वह वो जोहर सैकों के सर उड़ाएंगे, जरगामा रंग सूरत जरगाम आएंगे, बच्चे भी उस सिपाह के कोसों भगाएंगे, कासिम कसीम खुल्द की जुर्अत दिखाएंगे। अकबर दमे जिहाद रसूल कबीर हैं और पास वक्त जंग जनाबे अमीर। हजरत तो गैर आए तो अक्सर बहा करें, बल्कि ज़बकी है तो अभी दुआ करें, तूफान उठा गैर फना को फना करें, दुनिया उलट पलट तो आज़मे मिला करें, एकदम गर्द बर्द करें हम लईन को, याबूत रात करके उलट के ज़मीन। ये दुश्मनी अजीब तो गुस्सा अली के साथ, अरे तू भी जफा सार हुआ उस लईन के साथ, अल्लाह ने ये सलूक इमाम मुबीन के साथ, हक भी उन्हीं के साथ है, हम भी उन्हीं के साथ। नारी तुला कत्ल इमाम सईद पर, अब तो उसके रोजगार पे लानत यजीद का। नौफिल पुकारा हद से न बस खामोश हो, इंसान क्यों कयाम करे कर न होश हो, बाहर निकल यहाँ न पहले खरोश हो, आप उससे जंग कर मुस्कुराहट कर गोश। नौफिल के बाद कहते लोग उसके घर गया, हुरका ऑफिसर विषय की सूरत कर गया, नारा किया कि अहले जफा मुझसे जंग कर, अरे मुंह से क्या लड़ेगा भला, मुझसे जंग कर, मैदान में चल समंद मगा, मुझसे जंग कर, अगर मर्द है तो बात पे आ, मुझसे जंग कर, इसका आदत किताब अफसर नहीं हूँ मैं, और अंदर भी हौसला है तो बाहर नहीं हूँ मैं।
تو معاف ہو۔ یہ سن کے وہاں سے چاروں جری خدمت میں چلے، قرضائے نامکار سے شیرے ہری چلے، گھوڑوں کا چڑھ ساری کے راہ یقین چلے، دوزخ کو چھوڑ کر سے خلدِ بری چلے، کفار سے کریم کے پیارے جدا ہوئے، ثابت ہوا کہ اب سے تارے جدا ہوئے۔ غل تھا کہ نیک نام چڑھا ہے نہ جانے پائے، مسرور و شاد کام چلا ہے نہ جانے پائے، حسوئے سہے نام چلا ہے نہ جانے پائے، حور جانب امام چلا ہے نہ جانے پائے، پھر روکا بہت پر رقص اڑاتے چلے گئے، لاکھوں کو چار بند تنی داغ دے گئے، حضرت محل سلام کے روکے انتظار دار، باہر کاپ کر کہا ہے صاحب دیار، لشکر میں شیر گونج رہا ہے بہر نثار، عباس کی ندا ہے خبردار ہوشیار، او بے خبر یہ صدق نبی کے قیام ہے، وہ کہہ رہا ہے ہم بھی انہی کے غلام ہیں، بیمار ہجر سوئے مسیح آنا آئے گا، اس باغچے پر سبزہ بیگانہ آئے گا، گلشن کے سمت بلبل شہدانہ آئے گا، جس جا کی شمع ہے وہی پروانہ آئے گا، بندے کو اپنے خادموں میں جان لیجیے، اے آقا حر ہوں میری نگاہ سے پہچان لیجیے۔ یہ سنتے ہی حسین خیمے سے باہر آئے، فرمایا پیشوائی کو مہمان کی فوج جائے، میرا ہر ایک عزیز اسے آبرو سے لائے، ہاں مہمان کے دل پر خصورت نہ آنے پائے، کہنا تجھے غریب بلاتا ہے رمضان ارے پر زنگ بوترا بلاتا ہے رمضان، حضرت کے مہمان رسولدار بھائی عباس صالح رمِ مصطفیٰ ملائے، سچ ہے ولا حسین اللہ سے ملائے، جب اور پاس آیا تو سہلے سرحق پر آئے، حیدر تو ساتھ ساتھ تھے مشکل کشائی کو، آئے خود پیشوائی خلق بڑھا پیشوائی کو، چاروں ضرور پڑھتے ہوئے سہ کے ساتھ آئے، صدمے سرند در ندامت سے سر جھکائے، کی عرض اے نبی کے سر فاطمہ کے جائے، حضرت نے میری وجہ سے یہ رنج و غم اٹھائے، مولا یہ جانثار بہت شرمسار ہے، اے تقسیم وار افو کے امیدوار ہے، شہ نے کہا کہ اس میں تمہاری خطا نہیں، خالق گواہ ہے مجھے تم سے گلا نہیں، بندے کا کوئی کام خلاف خدا نہیں، بھائی بجز رضا کوئی میں اس کی، بھائی بجز رضا کوئی اس کی رضا نہیں، دنیا نہ لائے ہو نہ کوئی اور لایا ہے، بے کس اسی کے حکم سے اس بن میں آیا ہے، پھول میں قدم پکڑ کے کہا بخش دیجئے، ارے جانے شبیل روزے جگہ بخش دیجئے، بندے کو اپنے بہر خدا بخش دیجئے، اے آقا وہ باغ سامنے بخش دیجئے، بولے تیری سیاہیت دور ہو گئی، اے مشکل خطا صاحب تو کافور ہو گئی، سلوار پڑھ کے شاہ کے مہمان نے کہا یہ تو مجھے بتائیے یا سکے مصطفیٰ، 2 دن کی پیاس اور یہ تکلیف یہ
کیا اس ظلم جور پر محمد کی وجہ کیا قصد جہاد کی جگہ بہت پست ہو حضرت کی فتح اور عمل کی شکست ہو بس اب نہ صبر کیجئے تو صدمہ اٹھائیے آقا آدھا کو قدرت شہ بھرنا دکھائیے تیغ علی سے خون کا دریا بہائیے کوفے میں چل کے دین کا ڈنکا بجائیے جو حق سے انحراف کرے وہ شہید ہے آقا کوفہ تو تختگاہ جناب امیر ہے فرمایا سلطنت کی نہ دولت کی فکر ہے بھائی بلا کی فکر ہے آفت کی ارے محشر کا انتشار قیامت کی فکر ہے اے حور مجھے شفاعت امت کی فکر ہے صدمے ہو جا کی رنجو مطلب رضا سے ارے مہمان شہید ہو جا خدا سے اس تسنگی میں عابد میں تیر کیجئے اے آقا انجام اہل بیت ذرا سوچ لیجئے بھائی کے ساتھ سوئے وطن بھیج دیجئے لازم ہے ان کا پاس کی احمد حضرت نے سر جھکا کے کہا یہ محال ہے عباس نامدار مجھے چھوڑ جائے آئے اس وقت میں حسین سے ہو جائے وقت پر دستے دم ہو جائے شانے کٹا کے میری کمر ہو جائے یہ ارزہ بیت اللہ بھیڑو آئے ہم صورت رسول للہ بھیڑو چاہت فرمایا ہم کرا تجھے کس طرح بات اے ممکن نہیں کہ اپنے محروم کرنا ارے محضر میں یہ لکھا کہ پرچی جگر پہ تھا آئے پیری میں نوجوان میرے تمہیں دعا کیا اصغر بتی کھاتے زمانے سے جانے ناگا سدانے آئے کی بطر واقع ارے حضرت کو یہ سلام سہر کی دلال ہائے ہائے بے کسی مصیبت ارے بھائی بھائی کو اے شہر دوستا میرے علم کا دھیان رکھتا ہے حضور ارے بھائی کے ساتھ ہے مجھے سب کچھ قبول انہوں نے کہا غلام کو فکر بہار اے آقا فتح انتشار حضرت کے خانہ ذات کو صدمہ ہوا ارے کچھ آپ نے سنا ہے جو سہتا خیال دھڑکا یہ ہے احانت آلے نبی ارے غربت میں اہل بیت کی بے پردگی نہ آخری بات بنتے علی پکاری اس سب دکھ اٹھاؤں گی اما کی طرح نہ شکایت کرا آئے دن رات دھوم کیا دو گاؤں اٹھاؤں گی ارے بھائی کا ساتھ چھوڑ گھر کو نہ جاؤں گی دنیا ہو یا نہ ہو پسائے آئے سر پر جاؤ پر حسین آئے دنیا ہو یا نہ ہو پسائے مسرق آئے سر پر جاؤ پر حسین کو بات پڑے گا یہ واسطہ محمد وائے محمد ہماری جواب کو قبول اللہ سیان ہے بے قرار تمام ایمان ان کی جان مال ازدار ہو گیا ہمارے یہ واسطہ محمد وائے محمد علماء کرام مجاہد کرام لکھوا قائد خامنائی اور آقا اسلیفانی کی محافظت اور اللہ سیان ہے بے قرار تمام سب کو خیریت جو بے اولاد نے صاحب اولاد بنائے جو بے
Itu harusnya ngaku.